نماز پڑھ لو کرم کا کی جنگ کی اور اصل سے پہلے سب کے سر پڑھ کے نیزے پہ چڑھ. تو بھائیو بہنوں, میرے نبی کی زندگی میں نماز ایک بہت بڑی بہت بڑا عمل ہے. نماز کے لیے اللہ نے دو باتیں مانا, فیدا فرا فانسا ویدا ربی کا فرا. میرے نبی جب فارغ ہونا فارغ پھر میرے پاس آیا اور شوق سے آیا ہے, ایک فارغ ہو کر ایک شوق کے ساتھ. فرا کسے کہتے ہیں؟ فرا یہ دیکھو گلاس نظر آ رہا ہے, ذرا اور سے دیکھو پانی کے قطرے ہیں, خالی ہو گیا اب کچھ ہے؟ کسی چیز کو بالکل خالی کر دینا اس کو عربی میں فراغ کہتے ہیں. فراغ خالی کر دینا. جب تالوت جالوت کے مقابلے میں گئے تو دعا مانگی ربنا افرغ علینا صبرا, یہ دعا نہیں مانگی اللہم صبرا یا ربنا صبرا یار میں صبر دے, وہ مانگی یادا تیرے بعد جتنا صبر کا خزانہ سارا مال اوپر ڈال دے کہ کام بڑا اوکھا گیا بندے کو ڈٹا دیا. تو میرا اللہ کہہ رہا ہے اے یوں دل فارغ کر گیا جب نماز سنتا ہوں تو تو اور میں اور تیسرا کوئی نہ. چلو ہم شاید زندگی بھر یہ نماز نہ پڑھ سکیں لیکن نماز تو نماز تو جیسی کیسی ہے نماز تو نہیں جواب دیا نبی کے دل میں انسانیت کا غم اور درد تھا دیکھ رہا ہے. تو اللہ نے کہا میرے حبیب اب سارا دن اپنی امت کے لیے بے قرار ہو, پریشان ہو, جو کچھ اب میرے پاس آپ آئیں تو امت کا خیال ہی دل سے نکال کر آئے بس تو اور میں یہ نماز ہے. تو شاید ہم ایسی نماز نہ پڑھ سکیں لیکن نماز چھوٹنے نہ پائے. یہ میرے نبی کی آخری نصیحت تھی, الصلاۃ نماز نہ چھوڑ, نماز نہ چھوڑ, نماز نہ چھوڑ. دوسری بات جس سے امت کریں گی, جس سے ہم فرقوں سے نکلیں گے, قوم سے نکلیں, صوبائی نفرتوں سے نکلیں, قومی نفرتوں سے نکلیں, زبان کی نفرتوں سے نکلیں گے, آپس کی نفرتوں سے نکلیں گے, وہ ہے میرے نبی والے اخلاق, میرے نبی والے اخلاق, میرے نبی والے اخلاق. میرے بھائیو عبادت امت کو جوڑ نہیں سکتی, نماز روزہ پیسہ خاص سے امت کبھی نہیں جوڑے. امت کو جوڑنے والی ایک ہی چیز ہے, امت کو جوڑنے والی ایک ہی چیز ہے, گھر کو جوڑنے والی ایک ہی چیز ہے, خامد اور بیوی کو جوڑنے والی ایک چیز ہے, اولاد ماں باپ کو جوڑنے والی ایک چیز ہے, بھائی بہنوں رشتوں کو جوڑنے والی ایک چیز ہے, عرب عجم کالے گورے کو جوڑنے والی ایک چیز ہے, مختلف زبانوں والوں کو جوڑنے والی ایک چیز ہے, مختلف رنگ و نسل کو جوڑنے والی ایک چیز ہے, وہ میرے نبی کے اخلاق ہیں, وہ میرے نبی والی والے اخلاق ہیں, میرے نبی والے اخلاق ہیں. اس وقت ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں نمازی 100 میں 10-15 مل جاتے ہیں, روزہ رکھنے والے 100 میں 30-40-50 تک مل جاتے ہیں, اور عرب تو ماشاء اللہ روزہ چھوڑتے ہی نہیں, بہت روزہ رکھتے ہیں عرب. حج کرنے والے بھی لاکھوں کروڑوں موجود ہیں, عمرہ کرنے والے بھی لاکھوں کروڑوں موجود ہیں, زکات دینے والے بھی لاکھوں کروڑوں موجود ہیں. نبی والے اخلاق کو ڈھونڈنے نکلوں, عمر گزر گئی دنیا میں, کرتے شیر بر اعظم
گم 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 قبر کنارے پہنچنے کا وقت آ گیا. اخلاق والے دیکھنا چاہے تو لاکھوں میں ایک بھی نہیں نظر, لاکھوں میں ایک بھی نہیں نظر. اربوں میں دیکھوں, عجب میں دیکھوں, اپنوں میں دیکھوں, غیروں میں, جس یہ جو بلڈنگ ہے اس کو سیمنٹ نے جوڑا ہو, سیمنٹ سیمنٹ نکل جائے تو یہ بلڈ کا ڈھیر کا نکل جائے. ایسے ہی امت کو, انسانیت کو جو چیز جوڑنے والی ہے وہ میرے نبی علیہ اخلاق کا درس ہے. قرآن نے عبادت کو شارٹ کیا, شارٹ اپنی مسئلہ بتا دو سر چل بات کروں وللہ الناس اکر جل گئی کہ من استطاع علیہ سبیلہ حج ختم ہو, من شاہد من کو مشارفہ یسون روزہ ختم ہو گیا, آدھو زکاة زکاة ختم ہو گیا. لیکن یہ بلا اخلاق کو بیان کرتا ہے خود کا چلا جاتا ہے, خود کا چلا جاتا ہے, کیونکہ یہ سیمنٹ ہے, سیمنٹ ہے, یہ سیمنٹ ہے, اس سے امت امت بنتی ہے, امت گھر بنتی ہے, ورنہ ملبے کا ڈھیر بن جاتی ہے. وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه, ایک صدا اللہ نے کہا میرا حق ادا کرو, ایک صدا. والدین اخلاق, وبالوالدین احسانا اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واغفر لهما جناح القرب من الرحمه قل رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا ربهم اعلم بما في نفوسكم ان تكونوا صالحين فانه كان للتوابين غفورا. یہ قرآن کا درس ہے. اپنا حق بیان کیا ایک جملہ, اور والدین کو بیان کیا نو جملے, دس نو آٹھ جملوں میں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ماں باپ کی بات لے کر آئے کہ ماں باپ کے سامنے اوف بھی نہ کرو, اوف یہ نافا نظر نہیں آ رہا ہے, نافا ہوتا ہے نافا, اس کے نیچے جو تھوڑی سی میل ہوتی ہے اس کو عربی میں اوف کہتے ہیں, اس کو اوف کہتے ہیں. اتنی حقیر سی میل بھی تیرے باپ اور ماں کے دل کا تیری طرف سے نہیں آنی چاہیے, اتنی جس کو ہم اوف کہتے ہیں, اتنا بھی میل رکھتے ہیں ایسا نہیں کرنا. واغفر لهما جناح الذل, اپنے بڑ کے شاگرد کے سامنے, اور فرض ہے وضو وضو کرتا بڑ کے شاگرد, کوئی اندر زخمی ہو کے گرتا ہے تو پڑتا ہے. میں جب کالج پڑھتا تھا تو ہمارے گاؤں کے قریب جنگل تھا, تو ہم کزن سے مل کر وہاں شکار کے لے جاتے تھے دریا راوی کے کنارے, اور آٹھ دن ہم جنگل میں پڑے گئے تھے. تو جب اس کو فائر لگا جاتا تھا تو گر کے ہم بات کر رہا تھا, جو بات کر رہا تھا, اور وہ بات پیدا کے کہہ رہا تھا سب ہمیں تو تیار, تب میں تو کباب بنایا سال بنا. تو اللہ تعالیٰ میں کہا کرتا ہوں کہ میں اس آیت کو کسی تفسیر سے نہیں سمجھا, اپنے کالج لائف سے سمجھا ہوں کہ جب ہم سب اکٹھے ہو کر چھٹیوں میں جنگل میں جا کے شکار کیا کرتے تھے تو یوں گرتا تھا, تیتا پر پھیلاتا تھا, سب انہوں نے تو تیار ہوتا تھا. تو میرا اللہ کہہ رہا تو بھی ماں باپ کے آگے بس ایسے گر جائے. میرے نبی نے کہا کاش میری ماں زندہ ہو, میں اس کی ایسی خدمت کرتا کہ میں عشاء کی نماز کے مصلی پر ہوتا, میں سورۃ فاتحہ پڑھ رہا ہوتا, اور ادھر سے میری ماں کہتی محمد تو میں ماں کے لیے نماز پڑھ دوں. آپ نے فرمایا حضرت عمر سے تیرے دور میں ایک شخص آیا, اس کا نام ہے اویس بن عامر, اس کا قبیلہ ہے مراد, اس کی شاخ ہے قلم, اس کا رنگ ہوگا کالا, رنگ ہوگا درمیانہ. جب وہ آئے تو تم اور علی دونوں مل کر اس سے دعا کروا, عمر اور علی کو اویس کی دعا کی ضرورت, علی کے تو ٹوٹے پال کے برابر نہیں, ساری دنیا اویس کرنے سے بھر جائے. اللہ کی قسم ایک پیغام پہنچا عمر کو کہ آپ آگے دیکھ رہے تھے میری عمر ماں باپ کے ساتھ کیا سلوک کرے, اور ان ملکوں میں زیادہ ماں باپ کو تو دوسرے کو نہیں, کون ہے کہاں ہے, مر رہے ہیں جی رہے ہیں.
क्योंकि उनसे तो आ रही है, इसलिए उसने अपनी उसने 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 अपनी माँ की खिदमत करके अल्लाह को ऐसा खुश किया है। वो जब बात उठाता है अल्लाह उसके बातों को खाली नहीं देखता। इतनी तहज्जुद पड़ी है, इतने रोजे रखे हैं, इतना जिक्र किया है, इतनी तिलावत की है, इतना उसने इल्म फैलाया है। नहीं नहीं, माँ की ऐसी खिदमत की है कि जब वो हाथ उठाता है तो उसके हाथ खाली नहीं देखता। और अली जैसी हस्तियों को कहा जाता है। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, जो चीज हमें जोड़ेगी, इसका इस वक्त कहम पड़ चुका है, वो मोहब्बत है, वो अखलाक है, वो दरगुजर करना है। मेरे नबी ने फरमाया, इस्लाम का सबसे मजबूत अमल क्या है? अल-वरन इस्लाम औफा। इस्लाम का सबसे मजबूत अमल क्या है? सहाबा ने कहा अस्सलाम, नमाज। नमाज बहुत अच्छा अमल है। मेरे सवाल का जवाब में सहाबा ने कहा जिहाद बहुत अच्छा है। मेरे सवाल का जवाब में उन्होंने कहा रोजा, उन्होंने कहा रोजा भी अच्छा है। मेरे सवाल का जवाब में कभी हज, हज भी अच्छा है। मेरे सवाल का जवाब में अच्छा फिर आप बताएं। आपने कहा इन्ना इस्लाम का सबसे मजबूत अमल अल-हुब्बुलिल्लाह, आपस में मोहब्बत करना है। अल-बुग़्ज़ुलिल्लाह, अल्लाह के लिए बुग़्ज़ रखना और अल्लाह के लिए मोहब्बत रखना है। किस लिए कहा कि जब दिल जुड़ते हैं तो उम्मत उम्मत बनती है, अल्लाह का साया होता है, अल्लाह की मदद होती है। जब दिल भर जाते हैं तो उम्मत मंदिर का ढेर बनती है। नमाज रोजा हज ज़कात के बावजूद और ऐसी बड़ी मस्जिदों के बावजूद वो ज़िल्लत और पस्ती से नहीं निकल सकते जब दिल फट जाते। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे नबी का जिंदगी गुजर गई इस रास्ते में। इस्लाम का सबसे खूबसूरत जो दर्स है वो मेरे नबी पर इत्तेफाक है। और इस्लाम का सबसे मुश्किल जो चैप्टर है वो मेरे नबी वाले अखलाक है। नमाज पढ़ना ठीक है, मुश्किल हो जाता है, लेकिन हकीकत क्या है? एक लोटा पानी के पानी में पांच मिनट में नमाज पढ़े फर्ज, पांच एक लोटा पानी और पांच मिनट नमाज से पढ़े रोजा Yeah.
आपने कहा सुबह